خوش قسمت ہو تم جو دل کے غریب ہو، کیونکہ آسمان کی بادشاہی تمہاری ہے۔ تم بھوکے ہو تم وارک ہو، کیونکہ آسودہ ہوگے۔ تم روتے ہو تم وارک ہو، کیونکہ تم ہنسو گے۔ جب میرے سبب سے لوگ تمہیں لان تان کریں اور ستائیں، برا کہیں، تو اس وقت شادمان ہونا اور خوشی منانا، کیونکہ آسمان پر تمہارے لیے بڑا اجر ہے۔ افسوس تم پر جو تم ہنستے ہو، کیونکہ تم رو گے اور ماتم کرو گے۔ تم سے جو میری سنتے ہو، تم سے کہتا ہوں، دشمن سے محبت رکھو، نفرت کرنے والوں سے بھلا، لعنت کرنے والوں کے لیے برکت، اور اپنے ستانے والوں کے لیے دعا کرو۔ اگر کوئی تمہارا کوٹ لینا چاہے تو اسے قمیض بھی دے دو۔ جو تم سے مانگتا ہے اسے دو۔ اگر تمہارا کوئی مال لے لے تو واپسی کے لیے نہ کہو، دو تو تمہیں بھی دیا جائے گا۔ دوسروں کو ناپنے والے تم بھی ناپے جاؤ گے۔ ویسا ہی کرو جو تم چاہتے ہو کہ تمہارے ساتھ کیا جائے۔ اگر تم ان سے پیار کرتے ہو جو تم سے کرتے ہیں، گناہگار بھی تو ایسا ہی کرتے ہیں۔ اگر تم ان کے ساتھ نیک ہو جو تمہارے ساتھ ہیں، تو پھر تمہیں کیسے برکت ملے گی؟ کیونکہ گناہگار بھی تو ایسے ہی کرتے ہیں۔ اگر کوئی تمہارے دائنے گال پر تماچا مارے تو دوسرا گال بھی اس کی طرف پھیر دے۔ دشمنوں سے محبت رکھو، اپنے ستانے والوں کے لیے دعا، کیونکہ اگر تم اپنے محبت رکھنے والوں سے ہی محبت رکھو تو تمہارے لیے کیا اجر ہے؟ رحم کیا کرو جیسے ہمارے خدا باپ نے رحم کیا۔ عیب جوئی نہ کرو، تمہاری بھی عیب جوئی کی جائے گی۔ الزام نہ دو، تمہیں بھی الزام دیا جائے گا۔ معاف کیا کرو، تمہیں بھی معاف کیا جائے گا۔ آئیے خدا یسوع مسیح کے ان اقوال زرین پر عمل کرنے کی کوشش کر کے اپنی زندگی کو ابدی راہ پر گامزن کریں اور انعام میں روح القدس کی نعمتیں پائیں۔ خدا آپ کو برکت دے۔ اٹرنل لائف منسٹری آف پاکستان انٹرنیشنل، گاڈ بلیس آئزک ٹی وی۔